ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلو جاری ہے ان وقت اسی تاں کے اسلام آباد میں خبر ڈیندا ہوں تو پی پی چیئرمین بلاول بھٹو زرداری کشمیر میں چونڈ مہم جو بیو مرحلو مکمل کرے امریکا روانو تھی ویو زرین موجب پی پی چیئرمین بلاول بھٹو زرداری امریکا جے دورے دوران منعقد تھیندڑ کانفرنس میں شرکت کندو بلاول بھٹو طے تھل شیڈول موجب امریکا میں ایک ہفتو ترسندو زرین حوالے سے ودیک بدائے تو بلاول بھٹو زرداری جے پرڈے میں مصروفیتن دوران آصفه بھٹو زرداری کشمیر چونڈ میں میدان میں لین جو فیصلو کیا آصفه بھٹو کشمیر میں تھیندڑ چونڈ میں پارٹی طرفا جاری چونڈ مہم ہلائندی پینجے کشمیر کے دورے دوران پارٹی کارکنن کے خطاب بھی کندی مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com